صلاة فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انت صاحبی فی الغار و صاحبی علی الحوض، اے ابو بکر تم غار میں بھی میرے ساتھی ہو اور حوض کوثر میں بھی میرے ساتھی ہو. اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا سب سے زیادہ جس نے میرے اوپر احسانات کیے ہیں وہ ابو بکر ہے. حضور نے فرمایا کسی کے مال نے مجھے اتنا نفع نہیں دیا جتنا ابو بکر کے مال نے دیا، جتنا ابو بکر کے مال نے دین کو، اسلام کو، میرے کاز کو نفع دیا ہے. میرے حضور نے فرمایا اتنا کسی کے مال نے نفع نہیں دیا. اللہ اکبر. فبقا ابو بکر، تو جب یہ بات حضور نے کہی تو ابو بکر رونے لگے. وقالا ما انا و مالی الا لکا، حضور میں بھی آپ کا ہوں، مال بھی آپ کا ہے. اللہ اکبر. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو محبتوں کا ذکر کیا اور پھر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا جو اختصاص فرمایا کہ ایک خاتون آئی اور اس نے حضور سے کوئی مسئلہ پوچھا تو آقا کریم نے فرمایا پھر آ جانا. تو اس نے کہا اگر میں پھر آؤں اور آپ نہ ملیں، اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ اس دنیا سے کوچ کر گئے ہوں، تو پھر تو فرمایا میں نہیں ملوں گا، ابو بکر تو ملے گا نا. تو علماء نے کہا یہ خلافت کی طرف اشارہ ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت زیادہ حضور پیار کرتے تھے اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں 3 دن ان کو مصلے پہ کھڑا کیا ایام مرض میں، پھر 17 نمازیں حضور کی موجودگی میں حضرت ابو بکر صدیق نے پڑھائیں، پھر حضور کا وصال ہو گیا. اور یہ دردناک لمحے تھے حضور کے وصال کے. اللہ اکبر. صحابہ کے کلیجے جل گئے. حضرت عمر نے ہاتھ میں تلوار پکڑی اور ایسے کھڑے ہو گئے اور ایسے لہراتے تھے تلوار اور کہتے تھے خبردار کسی نے کہا حضور کا انتقال ہو گیا میں گردن اتار دوں گا. کوئی وصال نہیں ہوا حضور کا، حضور تھوڑی دیر بعد اپنی حالت پہ آ جائیں گے، یہ سکتے کی کیفیت ہے. حضرت زید بن عبداللہ کے بیٹے نے جا کے کہا ابا جی حضور کا انتقال ہو گیا، تو انہوں نے باغ میں پانی دے رہے تھے سب کام چھوڑ دیا، ہاتھ اٹھائے کہا اللہم اذهب بصری حتی لا ارا بعد حبیبی محمد احدا، اے اللہ مجھے اندھا کر دے، آنکھوں کے دیے اس لیے روشن تھے کہ تیرے محبوب کو دیکھوں، جب حضور چلے گئے ہیں تو میں نے یہ چراغ کیا کرنے ہیں، بجھا دے ان چراغوں کو. تو کیا کیفیت تھی. حضرت فاطمہ بول رہی ہیں سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا، میرے اوپر وہ مصیبتیں ٹوٹی ہیں اگر یہ دنوں پہ ٹوٹ پڑتی تو دن کالی راتیں بن جاتے. تو تھوڑی خبر تھی حضور کا وصال. اچھا جب یہ کیفیت تھی صحابہ کی اس نازک موقع پہ، چونکہ منافق اندر ہی ہوتے ہیں تو منافقوں نے ایک کھیل کھیلا، وہ صحابہ میں پھیل گئے اور کہنے لگے واہ واہ حضور کے دم سے رونقیں تھیں، مسجدیں آباد تھیں، سجدے تھے، قرآن کی تلاوت تھی، اب کس نے نماز پڑھنی ہے میاں، اب کس نے روزہ رکھنا ہے، اب کس نے زکوٰۃ دینی ہے، اب کس نے حج کرنا ہے، ختم کہانی ختم کہانی. یہ بات کرنی شروع کر دی. اب یہ بڑی نازک صورتحال، تو کیا حضرت ابو بکر کا کلیجہ نہیں جل رہا تھا؟ لیکن اس موقع پہ حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے اور پھر حضرت ابو بکر صدیق نے لوگوں سے مخاطب ہو کہا لوگوں مجھے ایک بات بتاؤ کہ تم اللہ کی عبادت کرتے تھے یا حضور کی کرتے تھے؟ لوگوں نے کہا کہ اللہ کی. تو کہا کہ کیا حضور کے وصال کے بعد تم اللہ کی عبادت چھوڑ دو گے؟ کہا نہیں. کہا مجھے بتاؤ جس دین کو سر بلند کرنے کے لیے حضور نے اپنی ساری زندگی لگا دی تو کیا حضور کے چلے جانے کے بعد اس مشن کو چھوڑ دو گے؟ لوگوں نے کہا نہیں. تو کہا پھر اٹھو اور نبی کے دین کا پرچم تان لو. حضور کا وصال ہو گیا ہے، اب حضور کے مشن کو ہم نے اٹھانا اور اپنے کندھوں پہ وہ بوجھ لینا ہے. تو کیا جس کے لیے حضور نے اپنی جان تک دے دی تو کیا ہم وہ مشن چھوڑ دیں گے؟ صحابہ کے اندر ہمت پیدا ہوئی، کہا کیوں چھوڑیں گے، ہم تو اٹھیں گے اور پہاڑوں سے بھی ٹکرا جائیں گے. تو یہ وہ موقع تھا جس موقع کو سنبھالا حضرت ابو بکر نے. منافق تو چال چل گئے تھے، صحابہ پر صدموں کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے، ساری ذریت اسلام، ساری زندگی
جو ہے وہ تعریفیں کرتی رہے, مدح و ستائش کرتی رہے, ابو بکر صدیق کا یہ حق نہیں ادا ہو سکتا. یہ احسان کیا ہے امت کے اوپر حضرت ابو بکر صدیق نے.